نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد حضرت ابو درد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں میں ساری مخلوق کا معبود ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں، میں بادشاہوں کا مالک ہوں، سلطانوں کا سلطان ہوں، بادشاہوں کے دل میرے قبضہ میں ہیں، جب بندے میری اطاعت کرتے ہیں تو بادشاہوں کے دل رحمت اور مہربانی کے ساتھ ان کی طرف پھیر دیتا ہوں، اور جب بندے میری نافرمانی کرتے ہیں تو بادشاہوں کے دلوں کو غصہ اور سختی کی طرف مائل کر دیتا ہوں، جس کی وجہ سے وہ رعایا کو سخت عذاب چکھاتے ہیں۔ پس اے بندو، تم بادشاہوں کے لیے بدعا مت کرو، بلکہ میری یاد میں لگے رہو، میرے سامنے گڑ گڑاتے رہو، میں تمہارے لیے کافی ہوں گا، یعنی میں تمہاری مدد کروں گا، بادشاہوں اور حاکموں کے دل میں مہربانی ڈال دوں گا۔ اور یہ فرمان تو مشہور ہے عوام خاص میں، انہوں نے فرمایا جیسے تم ہوں گے ویسے تم پر بادشاہ مسلط ہوں گے۔ آج ہم دیکھتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید فلاں پارٹی آ جائے گی تو یہ چیز ختم ہو جائے گی، فلاں پارٹی آ جائے گی یہ آسانی ہو جائے گی، فلاں پارٹی اقتدار میں آ جائے گی تو یہ کام ہو جائے گا، نہیں ہوں گے کام۔ قوم بگڑی ہوئی ہے، قوم نافرمان ہے، قوم اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹ چکی ہے، یا قوم ساری ہر زاویے سے نافرمان ہو تو پھر مہنگائی مسلط ہوتی ہے، حکمران ایسے ہوتے ہیں جو عیاشیاں اللہ تلّے انہی کے پیسوں سے کرتے ہیں اور ان پر ٹیکسوں کے بوجھ انبار لگا دیتے ہیں، حکمران ایسے ہوں گے جو خود تو بے فکر ہوں گے، خود اپنی سیکورٹی اور بڑھا دیں گے، خود اپنی ہر چیز کی آسانیاں بڑھا دیں گے، ہر چیز وافر مقدار میں حاصل کریں گے اور عوام کو بھوک ماریں گے اور ہر چیز کی قلت کر دیں گے، اور اوپر سے مہنگائی اور ریٹ دگنے تگنے کر دیں گے۔ یہ خالص اللہ علیہ کے رسول کی نافرمانی کا نتیجہ ہے۔ کوئی بھی حاکم ان کے لیے آسانی نہیں کر سکتا ایسی قوم پر جو اللہ علیہ کے رسول کی نافرمانی ہے، نافرمانی میں لگے ہوئے قوم کو توبہ کرنی چاہیے، فرمانبرداری کی طرف آ جانا چاہیے، اللہ کی طرف دھیان دینا چاہیے، اللہ کو راضی کرنا چاہیے، اللہ کے حبیب کی فرمانبرداری اطاعت کرنی چاہیے، اللہ یہ مہنگائی بھی ختم کر دے گا، آسانیاں بھی کر دے گا۔ آج دنیا یہ سمجھتی ہے انتخابات ہوں گے، فلاں پارٹی آ جائے گی، یہ ہو جائے گا، یہ کر لو، وہ کر لو، ساری دنیا کے کام کر لو، ساری دنیا کے تجربے کر لو، ساری دنیا کے وسائل جھونک دو، ساری دنیا کے ثواب اکٹھے کر دو، نئی ذلت سے نکل سکتے، نئی پریشانی سے نکل سکتے، نئی تکلیفوں سے نکل سکتے، نئی مصیبتوں سے دور ہو سکتے، جب تک اللہ علیہ کے رسول کی نافرمانی نہیں چھوڑو گے اللہ ذلت مقدر کرتا رہے گا۔ تو میری درخواست سے میرے بھائی میری بہنیں طے کر لیں، آج کے بعد ہم اپنی استطاعت کے مطابق نافرمانی چھوڑ دیں، اپنی استطاعت کے مطابق گناہ چھوڑ دیں، کسی حد تک آنکھوں کو بچائیں، کسی حد تک زبان کو بچائیں، کسی حد تک کانوں کو بچائیں، دماغ دل کو ہاتھ پاؤں کو گناہوں سے بچا دیں، اللہ علیہ رسول کی فرما برداری میں لگا دیں جس حد تک ممکن ہو، گناہ ہو جائے تو توبہ پہ لگا دیں، زبان کو توبہ نہ چھوڑیں، پریکٹیکلی بھی توبہ، زبان سے بھی توبہ، ہر زاویے سے توبہ، گناہ ہو جائے توبہ نہ چھوڑیں، کچھ بھی ہو جائے توبہ نہ چھوڑیں، اللہ ان ظالموں کو ہٹا دے گا اور ایسے لوگ مسلط کرے گا جو پھر عیاشیاں نہیں کریں گے، اللہ تعالی نہیں کریں گے، اپنی فکر نہیں کریں گے، اپنی اولاد کی فکر نہیں کریں گے، اپنے خاندانوں کی فکر نہیں کریں گے، بلکہ عوام کی فکر کریں گے۔ یہ تب ہوگا جب اللہ اللہ کے رسول کی فرما برداری میں آ جائیں گے۔ آئیے طے کر لیجیے، میں اپنے بھائیوں سے اپنی بہنوں سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را توجہ دیجیے، خدا را اللہ کی طرف آ جائیے، اصلاح کیجیے، تربیت کیجیے، بھلائی کی طرف آ جائیے، اچھائی کی طرف آ جائیے، اعمال کی طرف آ جائیے، سنت کی طرف آ جائیے، اللہ اللہ کے رسول کی فرما برداری کی طرف آ جائیے۔ ہمارا روزانہ کا یہ پیغام اسی لیے پھیلا دیجیے، خود بھی عمل کیجیے، دوسروں کو بھی کرائیے، خود بھی سنیے، دوسروں کو بھی سنائیے، فیس بک پر ہو، واٹس ایپ پر ہو، میسنجر پر ہو، ایمو پر ہو، یوٹیوب پر، جہاں بھی ہو، اس کو پھیلائیے، عمل کرائیے، اس اصلاحی قافلے میں، تربیتی قافلے میں، تربیتی جماعت میں شامل ہو جائیے۔ مجھے امید ہے میرا ہر بھائی میرے ہر بہن اپنے اپنے طور پر کردار ادا کریں۔